बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला महमद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वह जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोस आसानी के साथ पहुंच सकें। बिला तख़ीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूं। इमरान खान माइनस फार्मूला तैयार, फवाद इन एक्शन, शाह महमूद कुरैशी का इनकार और हामिद मीर का तहलका हेज़ इंकिशाफ, इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो बात करते हैं जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का जुम्मा बाज़ार लगा हुआ है। आए दिन आपको 1, 2, 3 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती नज़र आती हैं। एक ही स्क्रिप्ट होता है, एक ही फ़ोटोकॉपी होती है। उसी फ़ोटोकॉपी को देख के सब ने तहरीर पढ़नी होती है कि हम पार्टी छोड़ रहे हैं, वजह बतानी होती है। तो नाज़रीन इकराम, एक तरफ तो ये सिलसिला जारी है, तो दूसरी तरफ आपने अक्सर देखा होगा जब कोई कबूतर आवारा आता है तो जो शिकारी होते हैं कबूतरबाज, वो अपने अपनी छतों पे दाना पानी डालना शुरू कर देते हैं कि हमारी छत पे वो कबूतर बैठ जाए। तो ये सिलसिला अब देखने को मिल रहा है। जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने का ऐलान करते हैं तो तमाम सियासी शिकारी उनको दाना पानी डालने की कोशिश में मसरूफ़ नज़र आते हैं। जरदारी साहब भी एक्टिव हैं, लाहौर में डेरा जमाया हुआ है उन्होंने भी। इसी तरह चौधरी सरवर साहब, चौधरी शुजात साहब, इसी तरह नून लीग भी मुतहर्रिक है। हर कोई चाहता है कि उनकी छत पे ये आवारा सियासी पंछी बैठ जाए। तो नाज़रीन इकराम, ये सिलसिला भी जारी है। दूसरी जानब अब जो सियासी पंछी अपनी वफ़ादारी तब्दील कर रहे हैं, इससे कबल तो देखने को मिलता था कि आसानी के साथ वो फ़ैसला कर लेते थे कि किस तरफ हमने जाना है, किस छत पे हमने बैठना है, उनको पोजीशन नज़र आ जाती थी। लेकिन इस दफ़ा वो भी परेशान हैं, उनको भी पोजीशन कुछ ख़ास चमकती हुई नज़र नहीं आ रही कि हम क्या फ़ैसला करें। मकबूल पार्टी को छोड़कर हम निकल तो आए हैं, अब फ़ैसला उनके लिए मुश्किल है कि किस पार्टी में हम बैठें, किस ग्रुप में हम जाएं। इसलिए वो इज्तनाब कर रहे हैं अभी कि कुछ उनको भी ख़ास नज़र नहीं आ रहा कि हमने किस छत पे बैठना है। तो नाज़रीन इकराम, कल एक और बड़ी अनहोनी हो गई कि जो सियासत में ब्रेक लगाने का बयान दे रहे थे, उनकी ब्रेकें इतनी जल्दी फ़ेल हो जाएंगी कि कारीगर जो है वो भी परेशान हो गया होगा देखकर कि मैंने ब्रेकें लगवाई थी, लेदर नए डलवाए थे, जो सिस्टम था इनका अपडेट करवाया था, लेकिन इनकी ब्रेकें अचानक फ़ेल हो गई हैं। फवाद चौधरी साहब, इमरान इस्माइल साहब, जो मौलवी महमूद साहब हैं वगैरह वगैरह, ये इकट्ठे होकर चले गए शाह महमूद कुरैशी साहब के पास अडयाला जेल मुलाकात की। और यहाँ परेशानी की बात यह है कि शाह महमूद कुरैशी साहब के घर वालों को भी इजाज़त नहीं कि उनके साथ मुलाकात की जाए। तो दूसरी जानब इनको किसने मुलाकात का वक़्त दिया, बाकायदा सहूलतकारी दी। मुलाकात की, उसके बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसके मतलब जो शहबाज गिल साहब हैं आजकल अमेरिका में हैं, जुल्फ़ी बुखारी साहब भी बाहर हैं, वो आना चाहते थे लेकिन उनके कैप्टन ने उनको मना कर दिया कि आप यहाँ आएंगे तो आपके साथ भी वैसा ही सलूक किया जाएगा जो दूसरों के साथ किया जा रहा है। बेहतर है आप वहाँ पे बैठें, वहाँ पे अपनी पार्टी की नुमाइंदगी करें और आलमी मीडिया को तमाम हक़ाइक़ से आगाह करते रहें। शहबाज गिल साहब ने ये बताया है कि फवाद चौधरी साहब को किसने एक्टिव किया, किसने उनको रसाई दी शाह महमूद कुरैशी तक। उन्होंने कहा कि यह सारा सिस्टम तैयार किया जा रहा है कि माइनस इमरान खान किया जाए, जो पहले से कोशिशें जारी हैं। फवाद चौधरी साहब ने उनको कहा है कि अब खान साहब को तो माइनस होना है क्योंकि उन्होंने नाअहल होना है, तो इस्टेब्लिशमेंट की भी उनके साथ नहीं बन रही और बनने के चांसेस भी बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं।
تو اس میں آپ لیڈ کریں پارٹی کو، تو آپ کے پاس وزیر اعظم کی کرسی آ جائے گی، تو ہماری پارٹی جو ہے پاکستان تحریک انصاف یہ بھی بچ جائے گی۔ تو آپ آگے بڑھیں، قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں تمام۔ تو یہ بڑی پیشکش کی فواد چودھری صاحب نے شہباز گل کے بقول۔ تو جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں انہوں نے ان کی تمام باتوں کو رد کر دیا، ان کی تمام درخواستوں کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ جہاں عمران خان نہیں وہاں میں نہیں، عمران خان کے بغیر میں ایک کام کا نہیں، میں چل ہی نہیں سکتا۔ جس پارٹی میں عمران خان نہیں وہ پارٹی ناکام ترین پارٹی ہوگی، لہذا میں معذرت ہوں، میں کسی بھی ایسے بلاک کا حصہ نہیں بنوں گا، کسی بھی ایسی پارٹی میں نہیں جاؤں گا، یا کسی بھی ایسی پارٹی کو لیڈ نہیں کروں گا جس میں عمران خان مائنس ہوگا۔ جی ہاں ناظرین اکرام، انہوں نے بڑا دعویٰ کیا ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے صاف انکار کر دیا۔ ان کے بیٹے صاحبزادے زین قریشی صاحب نے ٹویٹ کر کے یہ بتا دیا کہ شاہ محمود قریشی صاحب ڈٹے ہیں، ڈٹے رہے ہیں، ڈٹے رہیں گے، اور وہ خان صاحب کے ساتھ تھے، ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے۔ تو یوں ناظرین اکرام فواد چودھری صاحب کی جو کوشش تھی، یا جو پروڈیوسر صاحب جو کروانا چاہتے تھے، ان کو ناکامی ہوئی۔ فواد چودھری صاحب نے پریس کانفرنس کی جس میں عامر کیانی صاحب کو بھی ساتھ کھڑا کرنا چاہتے تھے کہ میرا پلڑے میں وزن محسوس ہو، بھاری نظر آؤں میں، لیکن انہوں نے معذرت کی، وہ گاڑی سے نہ نکلے۔ مولوی محمود صاحب اور عمران اسماعیل صاحب، فواد چودھری صاحب نے پریس کانفرنس کی۔ اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے خان صاحب کی کوئی تنقید وغیرہ نہیں کی، یا پاکستان تحریک انصاف کے دوسرے جو قائدین ہیں ان کے متعلق کوئی بھی انہوں نے تنقید نہیں کی۔ یہ بہت اچھی مثبت جو ہے پیش رفت ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو کارکن ہمارے پکڑے گئے ہیں 9 مئی کو، ان کو بھی باہر نکالنے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے، اور پارٹی کو بچانے کے لیے بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ یا دیگر جو معاملات ہیں، ہم جو ہے نون لیگ پیپلز پارٹی مولانا فضل الرحمان کے لیے اپوزیشن جو ہے وہ اس کا رول ختم نہیں کرنا چاہتے، ان کو میدان خالی نہیں دینا چاہتے۔ تو ہمیں اس پہ مل بیٹھ کر سوچنا ہوگا، کچھ لائحہ عمل اس پر بنانا ہوگا۔ تو یہ پریس کانفرنس انہوں نے کی، لیکن اچھی بات ہے انہوں نے خان صاحب پہ تنقید نہیں کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے رابطہ کیا ہے قائدین کے ساتھ، تحریک انصاف کے جو ہیں معاد اظہر صاحب، اپنا اسد عمر صاحب، اسد کیسر صاحب، پرویز ہٹک صاحب، لیکن اسد کیسر صاحب نے ٹویٹ کر کے ان کی اس بات کو غلط ثابت کیا۔ انہوں نے کہا میرا کوئی رابطہ نہیں ہوا فواد چودھری صاحب سے۔ ناظرین اکرام، یہ معاملات چل رہے ہیں ایک طرف، دوسری جانب جو احمد میر صاحب ہیں انہوں نے مہر بہاری جو اینکر ہیں ان کے سوال کے جواب پہ ایک بہت بڑا تہلکہ خیز انکشاف کر دیا ہے۔ اینکر نے پوچھا کہ احمد میر صاحب یہ فرمائیں کہ آپ عمران خان صاحب کو مائنس ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں مستقبل میں؟ تو احمد میر صاحب نے جواب دیا یہ مائنس کا لفظ جو ہے بہت چھوٹا ہے، اصل میں خان صاحب جو صورتحال چل رہی ہے اس کو ریڈ نہیں کر رہے، یعنی پڑھ نہیں رہے۔ ہم تو دیکھ رہے ہیں، ہم پڑھ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، لیکن وہ محسوس نہیں کر رہے، ریڈ نہیں کر رہے۔ ابھی ان کو یہ ہے کہ 10-15 لوگ ایم پی اے کے ٹکٹ واپس کر کے چلے گئے ہیں تو ہم اور امیدواروں کو ٹکٹ دے دیں گے، لیکن ان کے ساتھ 2 ہفتوں بعد کیا ہونے والا ہے یہ ان کو علم نہیں۔ تو یہ جو مائنس کا لفظ یہ بہت چھوٹا ہے، خان صاحب کو مائنس بھی کیا جائے گا اور مقدمے، بہت بڑے مقدمے میں ان کو جیل میں بند کر دیا جائے گا۔ جی ہاں ناظرین اکرام، پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں، احمد میر صاحب نے یہ کہا کہ خان صاحب کو مائنس تو چھوٹی بات ہے، بہت بڑے مقدمے میں جیل میں بند کر دیا جائے گا۔ تو یہ معاملات ہیں، لیکن ان کو ابھی نظر نہیں آ رہا۔ 2 ہفتے انتظار کریں، ہمیں زیادہ بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ خان صاحب سمجھدار سیاستدان ہیں، ہم اگر وہ نہیں پڑھ رہے تو ہمیں زیادہ تفصیل میں جاننے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے یہ 2 ہفتے انتظار کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اینکر نے مزید کہا، سوال پوچھا کہ کیا نواز شریف صاحب پاکستان آ رہے ہیں؟ ان کے نااہلی والے دروازے جو ہیں وہ اہلی کی صورت میں کھلنے والے ہیں۔ تو احمد میر صاحب نے یہ جواب دیا کہ اگر عمران خان صاحب کو جیل میں بند کرنا ہے اور نواز شریف صاحب کو جیل کے باہر رکھنا ہے اور الیکشن لڑنے کی اجازت دے دینی ہے، ان کو اہل کر دینا ہے، تو یہ اتنا آسان کام نہیں ہے۔
اگر خان صاحب نااہل ہو کر جیل میں بند ہوں گے تو نواز شریف صاحب کا آنا بھی بڑا مشکل ہے، لیکن ہاں ان کی پارٹی جو ہے وہ کوئی ایسا قانونی راستہ بنانے کی کوشش کرے گی کہ الیکشن سے پہلے اگست ستمبر میں نواز شریف صاحب کو واپس بلائیں اور کمپین چلوائیں، لیکن قانونی دروازہ کھلتا ہوا بھی نظر نہیں آ رہا۔ تو ناظرین اکرام یہ معاملات چل رہے ہیں، ایک طرف تو وفاداریاں چینج کرنے والے وفاداریاں چینج کر رہے ہیں، دوسری جانب جو آزاد کبوتروں کو پکڑنے کی کوشش میں مصروف ہیں وہ بھی اپنے زور و شور کے ساتھ کام کرنے میں مصروف نظر آ رہے ہیں، لیکن ایک طرف خان صاحب کے سامنے مشکلات کھڑی ہیں اور دوسری مشکلات آنے کے انتظار میں ہیں۔ تو دیکھیں کیا بنتا ہے، پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل کیا ہوتا ہے۔ تو یہ نظام، یہ معاملات چل رہے ہیں آج تک کے لیے۔ تو ناظرین اکرام دوبارہ انشاءاللہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔